बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहबाब, आज हम पढ़ने लगे हैं उलूम कुरान में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किन तरीकों से कुरान मजीद नाजिल हुआ, वो हम देखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं। आज जरा इसको देख लें, एक दफ़ा इसका खुलासा देख लें। और मुफ्ती साहब ने बहुत आसान तरीके से समझाया हुआ है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही के तरीके। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुख्तलिफ तरीकों से वही नाजिल की जाती थी। सही बुखारी कि एक हदीस में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि एक मरतबा हज़रत हारिस बिन हिशाम ने हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आप पर वही किस तरह आती है? ये किसने पूछा है? हज़रत हारिस ने, याद रखिए। तो आपने फरमाया, देखें अब क्या फरमाया? आपने फरमाया, कभी तो मुझे घंटी की सी आवाज़ सुनाई देती है और वही की ये सूरत मेरे लिए सबसे ज़्यादा सख्त होती है। फिर जब ये सिलसिला ख़त्म होता है तो जो कुछ आवाज़ ने कहा होता है मुझे याद हो चुका होता है। और कभी फरिश्ता मेरे सामने एक मर्द की सूरत में आ जाता है। इस हदीस से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर जो नाज़िल होने वाली वही के 2 तरीके हमें मालूम होते हैं। एक को कहते हैं सलसलतुल जरस। पहला तरीका ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस किस्म की आवाज़ आया करती थी कि जैसे घंटियाँ बजने से पैदा होती हैं। घंटियाँ देख रहे हैं आप? घंटियाँ बजने सी आवाज़ होती थी। या ऐसे कि जैसे कोई ज़ंजीर हो, उसको आप किसी चट्टान पर खींचते हैं, उससे जो आवाज़ पैदा होती है। हदीस में तो सिर्फ़ इतना ही मज़कूर है, इसलिए यकीन के साथ नहीं कहा जा सकता कि इस किस्म की वही को किस एतबार से घंटियों की सी आवाज़ से तशबीह दी गई है। अलबत्ता बाज़ उलमा ने ये ख़याल ज़ाहिर किया है कि यह फ़रिश्ते की आवाज़ होती थी। बाज़ का ख़याल है कि फ़रिश्ता वही लाते वक़्त अपने परों को फड़फड़ाता था, उससे ये आवाज़ पैदा होती थी। हज़रत अल्लामा ख़त्ताबी ने ये राय ज़ाहिर की है कि यहाँ तशबीह आवाज़ के तरन्नुम में नहीं, बल्कि उसके तसलसल में है कि जिस तरह घंटी की आवाज़ मुसलसल होती है और किसी जगह टूटती नहीं, उसी तरह वही की आवाज़ भी मुसलसल हुआ करती थी। लेकिन ज़ाहिर है कि ये महज़ क़ियासात है और इसकी बिना पर कोई यकीनी बात नहीं की जा सकती। अलबत्ता हज़रत अनवर शाह कश्मीरी ने फरमाया कि शेख अकबर हज़रत मुहियुद्दीन इब्न अरबी से नकल किया करके ये तशबीह का जो मतलब बयान फरमाया है, वो मज़कूरा तमाम तौजीहात से ज़्यादा लतीफ़ है, बारीक है। उनका कहना ये है कि ये तशबीह सिर्फ़ 2 एतबार से की गई है। एक तो आवाज़ के तसलसल के एतबार से, जैसा कि ऊपर बयान किया गया है, और दूसरे उस एतबार से कि घंटियाँ जब मुसलसल बज रही हों, तो उमूमन सुनने वाले को उसकी आवाज़ की सिमत मुतय्यन करना मुश्किल होता है, क्योंकि उसकी आवाज़ में हर जहत से आती हुई महसूस होती है। और बारी ताला चूँकि जहत और मकान से मुनज़्ज़ह है, ये हमारा अकीदा है बाब, कि अल्लाह के लिए कोई सिमत मुतय्यन नहीं करते कि अल्लाह ऊपर है, अल्लाह नीचे है, अल्लाह दाएँ है, अल्लाह बाएँ है, सिमत मुतय्यन नहीं है। इसी तरह उसका जो कलाम है, वो कलाम भी उसकी भी जहत मुतय्यन नहीं है। जब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से बात करते थे, कलाम करते थे, तो उनको भी चारों तरफ से हर तरफ से आवाज़ आती थी उनको। तो ये है कि ये एक हो सकता है कि इस तरह की दी गई हो। बहर कैफ़, इसकी ठीक-ठीक कैफ़ियत का इल्म तो अल्लाह ही को है या उसके रसूल को। हदीस से सिर्फ़ इतना मालूम होता है कि आपको वही के इस ख़ास तरीके में घंटियों की सी आवाज़ आया करती थी। साथ ही हदीस में ये भी बताया गया कि वही का ये तरीका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सबसे ज़्यादा दुश्वार गुज़रता था, जिसमें आप खुद को कंट्रोल नहीं करते। आप समझ रहे हैं मेरी बात? कि ये तो नहीं लिखेंगे, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि ये म्यूज़िक है, म्यूज़िक। जिस तरह म्यूज़िक होता है ना, वो बर्दाश्त से बाहर हो जाता है कभी-कभी, आपने देखा होगा। कि ये जब घंटियाँ बजती हैं या जब चट्टान पे आप ज़ंजीर खींचते हैं, तो क्या उससे पैदा होगा? ये जितने भी आप खूबसूरत म्यूज़िक से अभी जो आप देखते हैं, सुनते हैं, ये सारे ये म्यूज़िक था, जैसे कि और उलमा कराम म्यूज़िक का नाम लेते ही डर जाते हैं कि म्यूज़िक का नाम ले लेंगे तो शायद हम जो है ना कोई कोई हराम चीज़ की तरफ बुलाएँगे लोगों को। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हर म्यूज़िक हराम नहीं होता। ये वैसे ये ल जो है ना उलमा कराम ऐसे डरते रहते हैं, और लोग तो फिर उससे भी ज़्यादा उलमा से भी ज़्यादा मुतशद्दिद लोग होते हैं, अवाम होती है। वो भी कहते हैं पता है म्यूज़िक का नाम ले लिया तो शायद गुनहगार हो जाएँगे, या शेर का नाम ले लिया तो गुनहगार हो जाएँगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पे ज़बूर उतरी है, वो सारे गीत थे, राग थे वो। और ये यहाँ पे ये सारी म्यूज़िक है, ये ऐसी आवाज़ कि वो म्यूज़िक की तरह होती है, और वो कंट्रोल करना यानी इसको बर्दाश्त करना वो काफ़ी सख्त होता है। ये ऐसे ही है जैसे ये कव्वाली होती है, कव्वाली जो असल कव्वाली लोग सुनते हैं, ये तो एक है ना कि वैसे ही म्यूज़िक चला रहे होते हैं और उसमें वैसी मखलूत होता है। जो सिमा है उलमाए कराम के नज़दीक, और जैसे वो सुना करते थे, और जो कव्वाली होती है असल घरानों में, वो भी बर्दाश्त करना बड़ा मुश्किल होता है, चूँकि वो भी सारा जो है वो तो है ना तौहीद से और अल्लाह की मोहब्बत से भरा होता है, वो भी उनको बर्दाश्त करना बड़ा मुश्किल हो जाता है उनके लिए।
تو یہ جیسے بار بار کہہ رہے ہیں نا کہ ہمیں پتہ نہیں، ہمیں محسوس نہیں ہو رہا، ہم بتا نہیں سکتے، ہاں یہ تو رسول اللہ کو پتا ہوگا، رسول کو پتا ہوگا، پتہ نہیں کیا ہے، پتہ نہیں کیا ہے۔ تو یہ گھنٹیوں کی آواز ہے۔ گھنٹیوں کی آواز کیا ہوتی ہے؟ گھنٹیوں کی آواز صرف میوزک ہوتی ہے، اور کیا ہوتی ہے؟ تو یہ موسیقی ہے، جو کہ جائز موسیقی ہے، جس کی وجہ سے اور جس کے ذریعے سے اللہ نے اپنی وحی نازل کی ہے اپنے رسول پہ۔ تو بہرحال یہ تو ایک وجہ ہے سلسلۃ الجرس، جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ یہ سب سے مشکل ہے میرے اوپر، سخت گزرتی ہے، بہت سخت گزرتی ہے۔ ایسی سردی بھی، جب پسینہ آتا تھا، سردی میں پسینہ مبارک جو ہے نا وہ آتا تھا ان کو، جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی نازل ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سانس رکنے لگتا، چہرہ انور متغیر ہو کر کھجور کی شاخ کی طرح زرد پڑ جاتا، سامنے کے دانت سردی سے کپ کپانے لگتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا پسینہ آتا کہ ان کے قطرے موتیوں کی طرح ڈھلکنے لگتے تھے۔ کبھی آپ دیکھیے گا ذرا ان لوگوں کو، وہ دیوانے جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور وہ مست ہو جاتے ہیں، اور حضرت احمد بن حنبل سے پوچھا گیا کہ یہ جو لوگ وجد میں آتے ہیں، اللہ کے ذکر کے ساتھ رقص کرنے لگ جاتے ہیں، ان کے لیے کیا حکم ہے؟ تو آپ نے فرمایا ان کو چھوڑ دو، وہ اللہ کے ساتھ مست ہوتے ہیں، ان کو چھوڑ دو، ان کے حال پہ چھوڑ دو۔ تو یہ تو خیر اللہ کا پیغمبر ہیں، ان پہ تو ان کی نظمت وہ نہ سالک ہے، نہ ہی وہ جو ہے وہ کوئی طالب ہے، اور نہ ہی وہ کوئی ایسے کوئی مرید ہے ایسے کہ انہوں نے کہیں پہنچنا ہے، وہ تو پیغمبر ہے اللہ تعالیٰ کے، تو وہ اعلیٰ درجوں پہ ہوتے ہیں، تو ان پہ یہ کیفیت کتنی مشکل گزرتی تھی۔ تو آپ نے دیکھو کیا فرمایا یہاں پہ، کہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس جانور پر اس وقت سوار ہوتے وہ آپ کے بوجھ سے دب کر بیٹھ جاتا، اور ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زانو مبارک حضرت زید بن ثابت کے زانوں پر رکھا ہوا تھا کہ اسی حالت میں وہی نازل ہونا شروع ہو گئی، اس سے زید کی ران پر اتنا بوجھ پڑ گیا کہ وہ ٹوٹنے لگا۔ حضرت مسند کی ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خود فرماتے ہیں کہ جب یہ وہی نازل ہوتی ہے تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے میری روح کھینچ رہی ہو۔ اللہ اکبر۔ بعض اوقات اس وحی کو ہلکی ہلکی آواز اور دوسروں کو بھی سنایا کرتی تھی، اس وحی کی جو آواز ہے نا وہ دوسروں کو بھی سنائی دیتی تھی۔ اس لیے تو حضرت عمر فرماتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور کے قریب شہد کی مکھیوں کی بنبناہٹ جیسی آواز سنائی دیتی تھی۔ اچھا یہ ایک تھا، بس یہ ایک ہم نے پڑھا، کیا پڑھا ہم نے؟ سلسلۃ الجرس، یعنی ہم نے کہا کہ گھنٹیوں کی آواز کی طرح، یا جیسے چٹان پہ آپ زنجیر کو کھینچتے ہیں ایسے آواز ہوتی تھی۔ ایک تو یہ طریقہ کار تھا، یہ باقی سب آسان ہے۔ اب لکھا ہوا ہے دوسری قسم یہ ہوتی تھی کہ اس میں تمثیل ملک، یہ لفظ یاد رکھے، تمثیل ملک، یعنی کہ وہی کی دوسری صورت اس طرح تھی کہ فرشتہ کسی انسانی شکل میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر اللہ کا پیغام دیتا تھا، انسانی شکل میں آ کے۔ ایسے مواقع پر عموماً حضرت جبرائیل مشہور صحابی ہیں، حضرت دحیہ کلبی کی صورت میں تشریف لایا کرتے تھے۔ دحیہ کلبی، سید عائشہ نے خود دیکھا ان کو۔ علامہ عینی فرماتے ہیں، علامہ عینی کا نام یاد رکھیے، یہ ہمارے حنفی جو اسکالرز ہیں نا، ان میں ان کی الگ سے پہچان اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے فقہ حنفی کو حدیث سے جو ہے نا وہ بیان کیا ہے، یعنی ان کی جو شرح ہے، شرح بخاری ہے ان کی، بڑی مشہور ہے، تو انہوں نے کیا کیا ہے کہ وہ سارا، یا العنایہ ہے، عنایہ بھی ایسی کتاب ہے ان کی کہ اس میں فقہ حنفی کو انہوں نے احادیث سے بتایا ہوا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ صحابہ میں سے حضرت دحیہ کلبی کا انتخاب شاید اس لیے کیا گیا ہو کہ وہ اپنے وقت کے حسین ترین انسان تھے، اتنے حسین کہ اپنے چہرے کو لپیٹ کر چلا کرتے تھے۔ البتہ بعض مواقع پر دوسرے صورتوں میں بھی حضرت جبرائیل کا آنا ثابت ہے، مثلا حضرت عمر کی مشہور روایت میں وہ بالکل ایک اجنبی کی صورت میں تشریف لائے تھے، یاد ہے نا، کیونکہ وہاں مقصد یہ تھا کہ حاضرین ایک اجنبی کو حضور کے ساتھ اتنی بے تکلف سے باتیں کرتا دیکھ کر اچنبے میں پڑ جاتے تھے۔ بہرحال اس پر تقریباً اتفاق ہے کہ جو فرشتہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتا تھا وہ جبرائیل السلام تھے، یہ پکا ہے، کیونکہ ان کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے جبرائیل السلام کی کہ وہ وہی لے کے جایا کریں گے۔ تو وہ کس کی شکل میں آتے تھے؟ حضرت دحیہ کلبی، لیکن اس کے علاوہ بھی ان کا آنا ثابت ہے اور انسانوں کی شکل میں بھی، جن کو وہ جانتے بھی نہیں تھے صحابہ کرام۔ ایک تو یہ ہو گیا، ٹھیک ہے، دوسری ہو گئی قسم۔ تیسری قسم، فرشتے کا اصلی شکل میں آنا۔ وہی کی تیسری صورت یہ ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کسی انسان کی شکل اختیار کیے بغیر اپنی اصلی صورت میں دکھائی دیتے تھے، لیکن ایسا آپ کی تمام عمر میں صرف 3 مرتبہ ہوا ہے اصلی صورت میں۔ ایک مرتبہ اس وقت جب آپ نے خود حضرت جبرائیل کو ان کی اصلی شکل میں دیکھنے کی خواہش ظاہر فرمائی، دوسری مرتبہ معراج میں، اور تیسری بار نبوت کے بالکل ابتدائی زمانے میں مکہ مکرمہ کے مقام اجیاد پر۔
اللہ اکبر. پہلے دو واقعات تو صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے، البتہ یہ آخری سند کمزور ہے. اچھا، چوتھی قسم کیا ہے وحی کی؟ رویائے صادقہ. وحی کی چوتھی کی صورت یہ ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نزول قرآن سے قبل سچے خواب نظر آیا کرتے تھے. جو کچھ خواب میں دیکھتے بیداری میں ویسا ہی ہو جاتا تھا. سیدہ عائشہ نے اسی کے بارے میں فرمایا کہ آپ پر وحی کی ابتدا نیند کی حالت میں سچے خوابوں سے ہوئی. اس وقت آپ جو خواب بھی دیکھتے وہ صبح کی روشنی کی طرح سچا نکلتا تھا. اس کے علاوہ مدینہ طیبہ میں ایک مرتبہ ایک منافق نے آپ پر سحر کر دیا تھا. اس سحر کی اطلاع اور اسے دفع کرنے کا طریقہ بھی آپ کو خواب میں ہی بتایا گیا. اس کے علاوہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ابن سیرین، علامہ ابن سیرین کی کتاب ہے نا تعبیر الرؤیا، بڑی مشہور کتاب ہے ہمارے خوابوں کی تعبیر کے لیے، ایک ہی کتاب مشہور ہے. تو وہ فرماتے ہیں، شروع میں ہی انہوں نے مقدمے میں لکھا ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد کوئی پیغمبر نہیں ہے، کوئی نبی نہیں ہے، میں آخری نبی ہوں، لیکن میرے بعد بشارات آئیں گی. تو صحابہ کرام نے عرض کیا کہ وہ کیا ہے مبشرات، کیا ہے بشارات؟ وہ فرمایا کہ وہ سچے خواب آئیں گے. اللہ تعالیٰ مومن کو اس سے دلاسا دیتا ہے، خوشی دیتا ہے، مومن خوش رہتا ہے ان خوابوں سے. تو آپ نے فرمایا کہ یہ کیا ہے؟ یہ 46واں حصہ ہے، 46واں حصہ ہے نبوت کا، سچے خواب. کہ آپ کو خواب آتے ہیں، روح آپ سے باتیں کرتی ہے، آپ کی روح ہوتی ہے اور آپ سے باتیں کرتی ہے، اور وہ اچھی اچھی ملاقاتیں کرتی ہے، نئے نئے لوگوں سے ملتی ہے. تو انہوں نے شروع میں یہ بتایا کہ 46واں درجہ اس لیے کہ انہوں نے 23 سال کو تقسیم کیا، سارا حصہ لے لیا، اور پھر اس میں 6 مہینے وہ جو کہ نبوت کے بالکل شروع کے 6 مہینے تھے، جس میں صرف سچے خواب آتے تھے، جو کہ ہر روز وہ جو ہے نا وہ صاف ستھرے دکھائی دیتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، بالکل سچے خواب تھے. تو وہ 6 ماہ تھے، 6 ماہ کو یہ سارا جو نبوت کے اعلان کا بعد کا زمانہ ہے اس پہ تقسیم کیا گیا ہے. تو انہوں نے 46واں حصہ دیا ہے. تو یہ سچے خواب آتے ہیں لوگوں کو، وہ بھی ان میں سے اسی کا حصہ ہے. پیغمبروں پہ اور بھی بہت آتے رہے ہیں، جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب آیا کہ اپنی قیمت کی چیز کو قربان کر دیں. اور بھی بہت سارے خواب ہیں، بہت سارے خواب. حضرت یوسف علیہ السلام کے خواب ہیں، حضرت یعقوب علیہ السلام کے خواب ہیں. یہ سارے خواب جو ہیں وہ سچے خواب ہیں. حضرت داؤد علیہ السلام کے خواب ہیں. یہ سارے خواب جو ہیں وہ سچے خواب ہوتے ہیں. تو پیغمبروں کو وہی جو ہوتی ہے وہ بھی ان میں سے ایک قسم یہ بھی ہے کہ ان کو خواب آتے ہیں، سچے خواب آتے ہیں. تو رسول اللہ کو بھی سچے خواب آیا کرتے تھے. کلام الہی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح آپ کو بھی اللہ تعالیٰ نے براہ راست ہم کلام ہونے کا شرف حاصل فرمایا. بیداری کی حالت میں یہ واقعہ صرف معراج کے موقع پہ پیش آیا. اس کے علاوہ ایک مرتبہ خواب میں بھی آپ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کا معاملہ اور تھا اور ان کا معاملہ کچھ اور ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ملاقات اور کلام الہی میں زمین آسمان کا فرق ہے. وہ تو موسیٰ علیہ السلام تو یہ کہتے رہے کہ مجھے دکھائیں خود کو، ارینی انظر الیک، ارینی انظر الیک. اللہ تعالیٰ صرف ان سے باتیں کرتے تھے، اور وہ ان کو تمثیل کیا دیتی تھی کہ وہ آگ کی طرح کے نور تھا جو کہ ایک شجر مبارکہ کے اوپر ہوا کرتا تھا، اور اس سے ہم کلام ہوتے تھے موسیٰ علیہ السلام. لیکن یہاں تو معاملہ جدا ہے. یہاں تو ہزاروں سال مفسرین نے لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے پاس گزارے ہیں باقاعدہ سے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسے لیا جیسے دو کمان ملتے ہیں آپس میں. دو کمان کیسے ملتے ہیں؟ گلے ملنا. اپنی کیفیت کے مطابق اللہ تعالیٰ، بلا کیف ہم تو نہیں کہہ سکتے اللہ تعالیٰ کیسے ملے ہوں گے، لیکن قرآن مجید میں کیا فرمایا؟ قاب قوسین او ادنا. قاب قوسین، قوس، قوس کا مطلب ہوتا ہے کہ جیسے کمان ملتے ہیں. کمان کیسے ہوتی ہے؟ وہ گلا ہوتا ہے ایسے نا، ایسے جیسے کسی نے باہیں پھیلائی ہوئی ہیں، ایسے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی ہے. اور وہ کیسی ملاقات کی ہے اللہ تعالیٰ نے بتایا نہیں. فاوحا الی عبدہ ما اوحا. اللہ نے جو وہی اپنے بندے کو کرنی تھی وہ کر دی. اب اس کی کوئی باتیں ہمیں پتہ ہی نہیں ہمیں کہ کیا باتیں ہوئی، کیا اتنی لمبی ملاقات تھی محب اور محبوب کی، وہ ہمیں نہیں پتا. ان میں سے ایک دو باتیں ہمیں پتا ہیں، نماز کے بارے میں ہے یا کچھ اور باتیں، اس کے علاوہ ہمیں نہیں پتا. لیکن موسیٰ علیہ السلام کو ان کے ساتھ نہیں جوڑ سکتے. وہ حبیب اللہ ہے، یہ کلیم اللہ ہے. بہرحال یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ براہ راست اپنے پیغمبر سے بات کرتا ہے. یہ 5ویں قسم ہو گئی. اب یہ 6ٹھی قسم دیکھیں، نفس فی الروع. وہی کا 6ٹھا طریقہ یہ تھا کہ حضرت جبرائیل کسی بھی شکل میں آئے بغیر آپ کے قلب مبارک میں کوئی بات القاء فرماتے تھے. یعنی القاء کا مطلب ہے ڈال دیتے تھے. ایک روایت میں آتا ہے کہ روح القدس یعنی جبرائیل علیہ السلام نے میرے دل میں یہ بات ڈالی. اسی طرح مستدرک حاکم ان کی ایک روایت ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے میرے دل میں یہ بات ڈالی کہ تم میں سے کوئی دنیا سے نہیں جائے گا تا وقت کہ اپنا رزق پورا نہ کر لے. تو یہ کتنے آئے ہیں؟ یہ 6 آئے ہیں. یہ 9 ہے، 9. لیکن ابھی نہ ٹائم ہے اور نہ ہی جگہ ہے کہ میں آپ کو وہ باقی بھی لکھ کے دے دوں. میں آپ کو بھیجتا ہوں مہپارا، آپ نے نا اس کو ذرا جمع کر لینا ہے. یہ میں آپ کو 9 جی کے سر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اور کس طریقوں سے سر یہ کیسے پتہ چلا کہ وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دل میں ڈالا؟ یہ تو رسول اللہ خود فرما رہے ہیں نا. یہ تو ہمیں یہی تو ہمارے لیے، یعنی رسول اللہ کی بات ہی ہمارے لیے مستند ہے نا. رسول اللہ خود فرما رہے ہیں، ہم تو نہیں کہہ رہے کہ ان پہ آئے.
रसूलुल्लाह ने खुद फरमाई कि मुझे जिब्राइल ने ये बात मेरे दिल में डाली। ये जो वही होती है ना, उसमें ये खासियत होनी चाहिए कि पैगंबर को पक्का पता हो कि ये अल्लाह की तरफ से है। वो बात जो है ना, वो वही कहलाती है। वो ख्वाब वही Dina, kanya itu Dina. Yung jato bandansa. तो इसका मतलब ये है, मैं क्या कहता रहा हूँ कि ये खुद रसूलुल्लाह ने Yes, sir, बताया ना। good एक रिवायत कहाँ से आई है, एक रिवायत कौन सी है, एक रिवायत में ये कौन सा है, मुस्तदरक हाकिम की रिवायत है। तो आप समझे कि मुस्तदरक हाकिम जो है ना, ये मुस्तनद अहादीस का मजमुआ है। मुस्तदरक हाकिम जो होता है ना, इसका नाम याद रखिए, इमाम हाकिम ने जो मुस्तदरक लिखी है, ये सही जो अहादीस रह गई थी ना इमाम बुखारी मुस्लिम से, उन्होंने वो जमा की हैं। तो उन्होंने फरमाया कि मुझे 1 लाख अहादीस याद है, सही अहादीस याद है। तो वो 1 लाख तो जमा नहीं कर सके, वो तो 4,500 अहादीस जमा किए उन्होंने। तो वो उन्होंने इस मुस्तदरक में किया है, और भी बहुत सारे मुस्तदरकात हैं, और भी बहुत सारी किताबें। ये तो ये बिल्कुल किताब है, बड़ी मुस्तनद किताब है, उनमें से ये है। और दूसरी ये जो ऊपर वाली हदीस है ना, ये इत्तिकान से, अल इत्तिकान, इमाम सयूती ने इसको रिवायत किया है, ये ऊपर वाली अपनी किताब में। तो ये पैगंबर खुद बता रहे हैं ना कि मुझे ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। तो उन्हीं की बात पे तो हमने तो देखा ही नहीं रसूलुल्लाह जी किसी फरिश्ते को। तो जो भी हमें बताया है रसूलुल्लाह ने ही बताया है ना। तो इस पे तो हम हमारी कोई जी सवाल नहीं बनता। जी सर। अच्छा, तो ये 9 है, ये मैं आपको बाकी भी आपको भेजता हूँ। ये बाकी मैंने निकाला हुआ था ये सारा, लेकिन ये सारा शुरू में चला गया। देखो, हर किताब शुरू से खुल रही है। अब मैंने वो सफ़े निकाले हुए थे सारे, ये इतनी किताबें थी कि अब देखो ये भी शुरू से खुलेगा, क्या फायदा फिर। हाँ, यहाँ से शुरू हुआ है, हिकमत से। तो मैं बहरहाल खैर खुद ही भेज देता हूँ आपको, आप इजी हो जाए। और इतना भी आपको पता होना चाहिए कि कितने कितने तरीकों से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही जो है वो नाजिल होती रही है तफसील के साथ। वो मैं आपको भेजता हूँ इंशाल्लाह। चलिए, अब आप अपना ख्याल रखें। और इसमें मुझे बोलना बहुत पड़ता है यार, ये मेरा गला खुश्क हो गया सारा बोल बोल के ना, ये भी अच्छा नहीं है। सर हम लोग डिवाइड कर सकते हैं ना, हम पढ़ते जाएं, आप हमें एक्सप्लेन कर दें। हाँ, ये जरा अच्छा रहेगा। ये मेरा गला खुश्क हो गया। आज मैं तकरीर घंटा तकरीर करके आया हूँ ना, तो वो भी ऐसे जो है ना वो, हाँ, उस वजह से भी नहीं नमाज सर, का आप हमें बता दिया करेंगे कल क्या पढ़ना है, वो हम लोग अपना पढ़ लेंगे और फिर उसमें से जो बिल्कुल। मेन पॉइंट्स हैं आपसे हम की पॉइंट्स बता दिया करें। नहीं, तो आपने अभी तक किताबें नहीं मांगी, अंदाजा करो आप इतने बेफिक्र लोग हैं सर आप अभी तक। वो नेट नहीं चल रहा था ना सर 2-3 दिन से, तो आपने कहा था मैं भेज दूंगा, इसलिए हम लोगों ने बोला नहीं नहीं, कुछ। सवाल दफा भी कहेंगे ना लिंक भेज दें, वो आज का सबक भेज दें, कोई भी नहीं कहता। महीने हो गए हैं, कोई ये भी नहीं कहता आपका आज का सबक भेज दें। कोई ये नहीं कहता कि कोई किताब भेज दें सर, अच्छा ये भेज दें, कोई भी नहीं कहता। तो ये जाती है, आपको मांगना चाहिए था तो मैं आपको भेजता। मेरे पास तो नेट तो होता है बाकी दिन ना, ये बिजली तो आ जाती है 4 बजे, फिर 1 घंटे जाती है। तो वो ये होता है कि मैं आपको भेजता हूँ, किताबें सारी सर भेजता हूँ, पहले वो किताबें अभी भेजता हूँ। हमारे पास 3 किताबें पहले से आप भेज चुके हैं ना, तो वो थी पढ़ने के लिए। अच्छा, ठीक है, 3 किताबें भेज चुका हूँ मैं, ठीक है, सही है, सही है। मैं आपको बाकी किताबें भेज देता हूँ। और मैं आपको पहले बता जी देता सर। हूँ कि हमने हफ्ते को क्या पढ़ना है, ठीक है। और कुरान से क्या पढ़ना है वो भी आपको भेजता हूँ। अभी कुरान के लिए जो मैंने आपको आज जो किताब पढ़ानी थी ना, वो आपको मैंने भेज दी है। मैं भेजता हूँ अभी आपको ये वाला जो मैंने बताया आपको। 90% जो जी है, 55% वोकेबलरी है, बड़ी जबरदस्त किस्म की है। आपको बड़ा फायदा होगा इससे इंशाल्लाह। चले, आप बहुत इंशाल्लाह। शुक्रिया, सलामत रहे। बुशरा को मैं अलग से किताब भेज रहा हूँ इंशाल्लाह। चले जी, जी अस्सलाम सर, जी वालेकुम सर। वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम।